السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو برڈس اینڈ بینگس. آج ہم آپ کو فیروز بھائی کے کچھ اور کبوتروں کا شوق کراتے ہیں. ان کبوتروں کے بچے فار سیل ہیں. اگر کسی بھائی کو لینے ہوں گے تو نمبر ابھی ڈسپلے ہو رہا ہوگا اسکرین پہ, آپ فیروز بھائی سے کانٹیکٹ کر لیں. ان کے کبوتروں کی اور ویڈیو آنے والی ہے آگے, تو آپ چینل پہ بنے رہیں گے اور چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو انجوائے کریں اور شوق کریں.
वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अपने भाई को दुआ में याद रखें। अस्सलामुअलैकुम फ़ी अमानिल्लाह।